बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। A1 टीवी के इलाकाई बुलेटिन के साथ मैं हूं अदील मुमताज़। इलाकाई बुलेटिन का बाकायदा आगाज़ करें। आपको बताएं कि कमीर शरीफ में जहां एक तो चोरी ऊपर से सीना जोरी की मिसाल बन गई, गरीब आवाम के लिए आवाज़ उठाना जुर्म बन गया। अवामी शिकायत मिली कि गैस सेंटर कमीर बैंक बाजार सरकारी रेट से महंगे दामों गैस फरोख्त कर रहा है। इसकी रिपोर्ट बनाने के लिए जाने वाले A1 टीवी के रिपोर्टर का सवाल पूछना जुर्म बन गया। कमीर माशाल्लाह गैस सेंटर से सरकारी रेट पूछने और सरकारी रेट पर गैस ना देने के सवाल पर दुकानदार आग बगोला हो गया। A1 टीवी के रिपोर्टर का मोबाइल छीनने की कोशिश की, धक्के दिए, गालियां दी और संगीन नताइज की धमकियां भी दी। इससे कबल भी माशाल्लाह गैस सेंटर के खिलाफ महंगी गैस बेचने के मुतअद्दिद शिकायत मौसूल हो चुकी हैं। अवाम की डिप्टी कमिश्नर साहिवाल समेत दीगर मुतल्लिका इदारों के हुकाम से अपील है कि महंगाई से पिसी अवाम को अगर हुकूमत कोई रिलीफ देती है तो ये माफिया इसकी राह में डाकू बन के सब कुछ लूट लेता है और अवाम तक वो रिलीफ नहीं पहुंच पाता। ऐसे दुकानदार के खिलाफ सख्त से सख्त महकमाना कार्रवाई अमल में लाई जाए। खबर शामिल करते हैं भावनगर से। भावनगर की तहसील चिश्तियाँ से PTI की एक और विकेट गिर गई। PTI के साबका MNA के उम्मीदवार मुमताज़ अहमद मतियाना का भी PTI छोड़ने का वीडियो बयान जारी। मुमताज़ अहमद मतियाना का कहना था कि पाक फ़ौज हमारे सर का ताज है और हमारे सर के ताज को नुकसान पहुंचाने वालों को अंजाम तक पहुंचाया जाएगा। 9 मई के होने वाले वाक़े की पुरजोर मज़म्मत करते हैं और पाक फ़ौज से इज़हार यकजहती करते हुए वीडियो बयान में कहा है कि 9 मई के दुख भरे वाक़े को बयान नहीं किया जा सकता जो पाकिस्तानियों के दिलों पर गुजरी। मज़ीद मुमताज़ अहमद मतियाना का कहना था कि मुशावरत के बाद सियासत से ब्रेक ली और आने वाले वक्त में हालात व वाक़यात के मुताबिक मुस्तक़बिल का फ़ैसला करेंगे। अहले इलाक़े की खिदमत के लिए हम वक्त मेरे दरवाजे खुले हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मुमताज़ अहमद मतियाना ज़िला बहावलनगर से ताल्लुक़ रखता हूँ और 2018 के इलेक्शन में PTI का कौमी असम्बली का उम्मीदवार था। 9 मई के वाक़यात हमारी तारीख का स्याह बाब हैं। पाक फ़ौज हमारी है और हम पाक फ़ौज के हैं। इंतहाई दुख के साथ उन वाक़यात को बयान नहीं कर सकता जो पाकिस्तानियों के दिलों पर गुजरी है। लिहाजा मैंने फैसला किया है और अपने अजीज़ व कारब फैमिली और अपने भतीजे आतिफ मतियाना से मशवरा करके सियासत से ब्रेक ले रहा हूँ और बाद के जो वाक़यात होंगे उनके मुताबिक मुस्तकबिल का फैसला करेंगे हम। ज़िले इंतज़ामिया और तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ चिन्योट के ज़ेरे एहतमाम ट्रांसजेंडर्स के लिए अमली इक़दामात जारी हैं। तालीम बालगान स्कूल का इफ्तिताह कर दिया। इस वक्त ट्रांसजेंडर स्कूल में DPO वसीम रियाज खान के साथ मौजूद हैं हमारे ब्यूरो चीफ औरंगज़ेब हाकी। जी हाकी, मज़ीद आगाह कीजिएगा। हाँ जी बिल्कुल, ज़िले इंतज़ामिया चिन्योट और पुलिस चिन्योट की जानिब से ट्रांसजेंडर के लिए तालीम बालगा का आज इफ्तिताह किया गया। मेरे साथ एक मौजूद है DPO चिन्योट वसीम रियाज खान। सब बताइएगा आज के हवाले से। जी बिल्कुल, जैसा कि आपको मालूम है कि पुलिस तहफ़्फ़ुज़ मरकज़ के तहत जो ट्रांसजेंडर और वल्नरेबल कम्युनिटी है चिन्योट की, उसको डिफरेंट सर्विसेज दी जा रही हैं। ये उन्हीं सर्विसेज की एक कड़ी है जिसमें आज CO एजुकेशन के साथ मैं यहाँ पे आया हूँ और हमने यहाँ पे स्पेशल क्लासेस जो ट्रांसजेंडर कम्युनिटी है उनके लिए उसका आगाज़ किया है। इन क्लासेस में रोज़ाना की बुनियाद पे 3 घंटे के लिए इनको तालीम दी जाएगी और तालीम के साथ साथ जो कंप्यूटर के स्किल्स हैं वो भी सिखाई जाएंगी। इंशाल्लाह इस कोर्स के बाद मुझे पूरा यकीन है कि ये कम्युनिटी इस माशरे में मुफीद शहरी के तौर पे अपना किरदार अदा कर सकेंगे। जी, जैसा कि आपने DPO साहब की बात की, उनका यही कहना है कि यहाँ पे इनको स्पेशल क्लासेस दी जाएंगी कि ताकि ये माशरे में महारत और अपना मकाम बनाकर अच्छा रोज़गार कमा सकेंगी। जी आगे बढ़े, आपको बताएं कि दादू में गर्मी की शिद्दत हर रोज़ बढ़ती जा रही है। दादू में वापटा वालों ने अपने रंग दिखाने शुरू कर दिए हैं।
دادو شہر کی مختلف کالونیوں میں 16 سے 18 گھنٹے بجلی کی لوڈ شیڈنگ کی جاتی ہے، جس کی وجہ سے عوام سخت پریشان ہے۔ دادو کے شہریوں نے میڈیا سے بات کرتے ہوئے کیا کہا، جانتے ہیں ہمارے نمائندے اصغر خان ملاح سے۔ میں بھی موجود ہوں دادو شہر میں سخت لوڈ شیڈنگ ہے، شہری بہت پریشان ہیں، یہاں پینے کا پانی نہیں موجود۔ ابھی یہاں موجود شہریوں سے پوچھتے ہیں اس بارے میں مزید ان کا کیا کہنا ہے۔ تو کل سے لے کر جو انہوں نے بجلی دی ہے تقریباً میں نے 16 سے 18 گھنٹے لوڈ شیڈنگ دیکھی ہے، باقی 5 سے 6 گھنٹے جو بجلی آئی ہے۔ اب آپ بتائیں کہ ہم اس میں اپنا پانی بھریں، فریج چلائیں، فریج میں گوشت رکھا تھا وہ سارا خراب ہو گیا، سمجھے نا۔ یہ 2 دن میں جو تھا حساب کتاب، اتنی جو کیا نام ہے بے حسی ہے اور بے اعتنائی ہے ان لوگوں کی، ہمارے باپ ڈالے لوگوں کی، کہ ہم کہاں جائیں، ہم بتائیں تو صحیح نا، کدھر جائیں، ہم کدھر چلے جائیں۔ لوڈ شیڈنگ ہو رہی ہے، ہر ایک گھنٹہ صرف دیتے ہیں، 4 گھنٹے بند ہوتی ہے۔ ہم یہ کہنا چاہتے ہیں کہ ان کو شرم آنی چاہیے کہ بجلی جو ہے وہ کیوں اتنی عوام کو پریشان کر رہے ہیں۔ عوام اتنی پریشان ہے کہ گرمی میں اتنی تیز ہے کہ انسان بے ہوش بھی ہو سکتا ہے۔ اس لیے میں یہ کہتا ہوں کہ ان کو بل بھی اپنا لے لیتے ہیں اور لوڈ بجلی شیڈنگ کا خاتمہ کریں اور لوڈ شیڈنگ کا خاتمہ کریں۔ तमामु घणी जेको आहे सो लोड शेडिंग लॻी पई आहे ऐं गर्मी बि इलाही आहे, माण्हू सफ़ा बेहोश थी था वञनि, एॾी गर्मी आहे, सो लाइट बि कोन्हे का। کیا مطالبہ کریں گے آپ؟ बसि मुतालबो हाणे आला इख़्तियारनि खां मुतालबो आहे त हिन दादू खे नज़र कनि, लाइट ॼनी कोन था हिते। ईद खां इलावा हूअं बि लाइट इलाही हिते लोड शेडिंग थी लॻी पई आहे। सो हाणे असांजी आला इख़्तियारनि खां इहा गुज़ारिश आहे त लाइट जो मसइलो जेको आहे हिते दादू में हल कराए। सब हैरान है, क्या करें, गर्मी बहुत ज़्यादा है, कोई सुकून नहीं है, बच्चे तड़प रहे हैं, क्या करें। کیا مطالبہ کریں گے آپ؟ मुतालबा ये है कि लाइट हो ना, लाइट के सिवा कैसे गुजारा होगा। بھائی یہ 4 دن ہو گئے مسلسل 5 منٹ آ رہی لائٹ، اس کے بعد لائٹ ہے ہی نہیں، پتہ ہی نہیں چلا جنگل میں یا شہر میں، پتہ ہی نہیں چل رہا جنگل میں شہر، نہ حکمران ہے، نہ کوئی سہولت ہے، نہ کس چیز کی، نہ پانی ہے واٹر سپلائی، نہ لائٹ ہے، نہ گیس ہے، پتہ ہی نہیں چل رہا ہے کیا ہے کیا نہیں۔ کیا مطالبہ کریں گے آپ؟ ہم یہی مطالبہ کریں گے، خدا را کچھ رحم کھائیں قوم کے اوپر۔ اتنے سال ہو گئے ہمارا پاکستان آزاد ہوا ہے، پتہ بھی نہیں چلتا ہم آزاد ہیں یا آزاد نہیں ہیں، یہ بھی پتہ نہیں چلتا۔ لوڈ شیڈنگ بہت زیادہ ہے، آپ دیکھ رہے ہیں صبح سے کل رات سے لوڈ شیڈنگ چل رہی ہے اور کافی ٹائم ہو گیا ہے لائٹ نہیں چل رہی، بالکل بھی لائٹ نہیں ہے دادو میں۔ آج صبح سے کم 1 گھنٹہ بھی لائٹ نہیں چلی، یہ اشر ہے دادو ضلع کا۔ پریشان ہے یار، سارا دن گرمی میں، ساتھی کو تکلیف ہو گئی تھی، بیمار پڑا تھا بیچارہ، ابھی لے کے گئے تھے اسپتال گرمی کی وجہ سے؟ گرمی کی وجہ سے۔ اچھا، کیا مطالبہ ہے آپ کا؟ بس یہی مطالبہ ہے کہ مہربانی کر کے لائٹ دے دیں، بڑے پریشان ہیں ہم۔ گرمی تھی آج کل، بس جینا حرام کر دیا ان لوگوں نے لائٹ کی وجہ سے۔ 1 منٹ دیتے ہیں، 5 گھنٹے بجلی نہیں ہوتی، بس رات تو 5 منٹ دے رہے تھے اور 2 گھنٹے بجلی نہیں، 5 منٹ دے رہے تھے، 2 گھنٹے بجلی نہیں۔ یہ کیا ہے؟ یہ پاکستان کا نظام ہی کرپٹ ہے، یہ بھابڈا والوں نے حد کر دی۔ جلال پور پیلوارہ کے نوائی علاقے بستی گمن میں ظلم کی انتہا ہو گئی۔ ظالم باپ نے ذاتی رنجش پر بچی کی پیدائش کے 1 گھنٹے بعد معصوم بچے کا پوسٹ مارٹم کرا ڈالا۔ جب رپورٹ سامنے آئی تو رزلٹ 0/0۔ جب بچی کی ماں کا موقف لیا گیا تو اجڑی ہوئی ماں نے رو کر بتایا کہ میرا بیٹا آکسیجن کی کمی کی وجہ سے فوت ہوا، اور بچی کی ماں کا کہنا تھا کہ ظالم باپ نے میرے بیٹے کا پوسٹ مارٹم کرا کر بڑا ظلم کیا ہے۔ انسانی حقوق کی تنظیمیں اور قانون نافذ کرنے والے ادارے اس ہونے والے ظلم کا فوری ایکشن لیں اور اس ظالم باپ کو قانون کے کٹہرے میں لا کر سخت سے سخت سزا دلوائی جائے۔ جھوٹے گالی ساری ہمشیرہ کو طلاق دیتے ہیں، تو بعد ساری ہمشیرہ تھے، پہلے بھی 4 بال پائے تھے پلدے پہ، ساری ہمشیرہ حاملہ ہے، ان کے باوجود ساری ہمشیرہ جو رہی ہے کیسے ان کے بال پیدا تھے۔ ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن کی ہدایت اور عوامی شکایت کے ازالے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید کا مختلف علاقوں میں دورہ۔ پولیتھین بیگ کے غیر مجاز استعمال، ناجائز تجاوزات کرنے پر 4 دکانیں سیل کر دیں، مینیجر گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیے۔ مزید تفصیلات اسلام آباد سے ہمارے چیف رپورٹر راشد عباسی کی اس رپورٹ میں۔ اسلام آباد ڈپٹی کمشنر اسلام آباد عرفان نواز میمن کی ہدایت اور عوامی شکایات کے ازالے کے لیے اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید کا سیکریٹریٹ سب ڈویژن کے مختلف علاقوں میں دورہ۔
اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید نے ضروری اشیاء کی قیمتوں کی جانچ کی اور سیکریٹریٹ سب ڈویژن کے مختلف علاقوں میں پولیتھین بیگ کے غیر مجاز استعمال اور مجموعی صفائی کا معائنہ کیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید نے زائد قیمتوں پر 4 دکانیں سیل کر دی جبکہ مینیجرز کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیا۔ اسسٹنٹ کمشنر سیکریٹریٹ انیل سعید نے 17 میل کے قریب ناجائز تجاوزات بھی ہٹا دی۔ اس کے ساتھ ساتھ تجاوزات کرنے والے افراد کو گرفتار کر کے تھانے منتقل کر دیا گیا اور سامان ضبط کر لیا گیا۔ دیگر خلاف ورزی کرنے والوں کو قانون کے مطابق جرمانہ عائد کیا گیا اور وارننگ دی گئی۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ راشد عباسی، A1 ٹی وی، اسلام آباد۔ سرحد میں اغوا برائے تاوان کا سلسلہ جاری ہے۔ سرحد سے وارہ برادری کے 2 افراد کو اغوا کر لیا گیا۔ وارہ برادری سراپا احتجاج ہیں۔ سرحد تانہ کی حدود گاؤں جان محمد بارو میں زرعی زمین پر کام کرنے والے ہاری مشتاق بارو اور عمر بارو کو مسلح ڈاکو اغوا کر کے اپنے ہمراہ لے گئے، جبکہ مسلح ڈاکو نے فائرنگ کر کے محمود پہوڑی کو شدید زخمی کر دیا، جسے زخمی حالت میں اسپتال منتقل کیا گیا۔ وارہ برادری کی جانب سے احتجاجی مظاہرہ کرتے ہوئے پولیس سے مویوں کی بازیابی کا مطالبہ کیا گیا ہے۔ کاموکی کے علاقے عبداللہ روڈ پر بارش کے باعث بوسیدہ مکان کی چھت گر گئی۔ ملبے تلے دب کر 2 بچیوں اور خاتون سمیت 3 افراد جاں بحق ہو گئے۔ 5 زخمی ریسکیو اہلکاروں نے لاشوں اور زخمیوں کو تحصیل ہسپتال کاموکی منتقل کر دیا۔ جاں بحق ہونے والوں میں 50 سالہ 13 سالہ مریم، 2 سالہ نور فاطمہ شامل ہیں۔ زخمیوں میں 60 سالہ 30 سالہ 18 سالہ 5 سالہ بلال اور 7 سالہ یوسف شامل ہیں۔ سکران کے نوائی گاؤں مبارک بروئی میں بروئی برادری کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما اور کیریا برادری کے سردار عبدو سردار کیریو کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی۔ مزید تفصیلات بتا رہے ہیں سکران سے GM لغاری۔ جی بالکل، سکران کے نوائی گاؤں مبارک بروئی میں بروئی برادری کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما کیریا برادری کے سردار عبدالستار کیریو کے اعزاز میں استقبالیہ تقریب منعقد کی گئی۔ تقریب کو سردار عبدالستار کیریو نے خطاب کرتے ہوئے کہا کہ سب برادری ہمارے لیے قابل احترام ہے۔ میری کوشش ہوتی ہے کہ میں انسانیت کے ناطے ضرورت مند کی خدمت کروں۔ گاؤں مبارک بروئی میں آ کر احساس ہوا کہ یہ گاؤں بنیادی سہولیت سے محروم ہے، جس میں تعلیم، راستے اور صحت اس گاؤں والوں کا بنیادی حق ہے، اور میری پوری کوشش ہوگی کہ میں اس گاؤں کے مسائل ترجیح کے بنیاد پر حل کرنے کی کوشش کروں گا، جس میں سب سے پہلے اس گاؤں کو پکی سڑک دی جائے گی۔ اس موقع پر بروئی برادری کی معزز شخصیات ممتاز علی بروئی، محمد ہاشم بروئی، استاد غلام نبی بروئی اور محمد حسن بروئی سمیت گاؤں کے لوگوں کی جانب سے پاکستان پیپلز پارٹی کے مرکزی رہنما سردار عبدالستار کیریو پر اعتماد کرتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی میں شمولیت اختیار کی گئی۔ تقریب میں آنے والے مہمانوں کو گاؤں کی معزز شخصیات کی جانب سے سندھ کی ثقافت، ٹوپی اور اجرک کے تحفے پیش کیے گئے۔ اس موقع پر پروگرام کے آرگنائزر ضلع کونسل شہید بنظیر آباد کے ممبر ولی محمد کیریو اور داؤد سولنگی کی جانب سے استقبالیہ پیش کیا گیا۔ تقریب میں سکران پریس کلب کے صدر معروف کالم نگار قاضی جاوید سنائی، نوجوان صحافی منصور لغاری، محمد بچل کیریو، شوکت حسین کیریو، شاہنواز مانیوٹھو، نادر علی کیریو سمیت سکران کی صحافی، سوشل و سماجی لوگوں نے شرکت کی۔ جی حویلی لکھنؤ میں سویڈن حکومت کی جانب سے آزادی اظہار رائے کی آڑ میں مسلمانوں کی مقدس کتاب قرآن مجید کی بے حرمتی کے خلاف صحافی برادری نے احتجاجی ریلی نکالی۔ مزید تفصیلات سے آگاہ کر رہے ہیں نمائندہ A1 ٹی وی شاہد سعید وٹو۔ جی بالکل، چند روز قبل سویڈن میں مسلم امہ کی مقدس کتاب قرآن مجید فرقان حمید کی بے حرمتی کے واقعہ کے خلاف حویلی لکھا کی صحافی برادری سراپا احتجاج۔ صحافی برادری سمیت سول سوسائٹی اور مذہبی رہنماؤں نے اس واقعہ کے خلاف پرامن ریلی نکالی۔ اس شرمناک واقعہ کی بھرپور مذمت کی۔ اس موقع پر سینئر صحافیوں میں شامل الیکٹرانک میڈیا حویلی لکھا کے لیگل ایڈوائزر میاں سرفراز وٹو ایڈوکیٹ اور چیئرمین چوری عبد الرحمان نے اظہار خیال کرتے ہوئے حکومت پاکستان سے مطالبہ کیا کہ سویڈن حکومت نے آزادی اظہار رائے کی آڑ میں مسلمانوں کی مقدس کتاب جو ہمارے پیارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر اتاری گئی قرآن مجید فرقان حمید، جس پر ہمارا ایمان ہے کہ بے حرمتی کرنے کی اجازت دی۔ اس انتہائی افسوسناک اور قابل مذمت واقعہ پر
स्वीडन हुकूमत से सफारती तिजारती तल्लुकात ख़त्म करके स्वीडन सफ़ीर को फिल फौर मुल्क बदर करने की अहकामात जारी किए जाएँ ताकि आइंदा कोई भी गैर मुस्लिम ममालिक के शर पसंद अनासर मुस्लिम उम्मा के जज्बात को मजरू न कर सकें। इस्लाम अमन और सलामती का दीन है। हम तमाम मज़ाहब की इज़्ज़त और कदर करते हैं, मगर इसका मतलब हरगज़ नहीं कि आज़ादी इज़हार राय की आड़ में नाकाबिल कबूल हरकत की जाएँ। आगे बढ़े, आपको बताएं कि सजावल सिंध के मेमन लावारिस नहीं हुए। वडेरों के जुल्म का शिकार होने वाले रजब मेमन को तनहा नहीं छोड़ा जाएगा। सिंध मेमन इताद रजब मेमन का वारिस है। इन ख्यालात का इज़हार सिंध मेमन इताद के चेयरमैन सिद्दार हाजी अब्दुल शकूर ने डरो पहुँच कर रजब मेमन की रिहाइशगाह पर सहाफ़ियों से गुफ्तगू करते हुए किया। उन्होंने कहा है कि जाति के सरदार वडेरे का ख्याल है कि वो रजब मेमन को डरा धमका कर इनकी ज़मीन कोड़ियों के मोल खरीदेंगे, जो इनकी गलत फहमी है। उन्होंने कहा है कि रजब मेमन के खिलाफ दर्ज झूठा मुकदमा ख़त्म किया जाए और इन्हें अगवा और तशद्दुद का निशाना बनाने वाले वडेरे दानिश खान मलकानी के खिलाफ कानूनी कार्रवाई की जाए। बसूरत दीगर सिंध मेमन इत्तेहाद पूरे सिंध में एहतजाज करेगा। शाहकोट में निजी फलाही तंजीम शाहकोट की जानिब से हुर्मत कुरान कॉन्फ्रेंस का एहतमाम किया गया। कॉन्फ्रेंस में शहर भर की वकला बिरादरी, साफ़ी बिरादरी, समाजी तंजीमों, ताजरान, मेडिकल स्टोर एसोसिएशन, स्कूल्स एसोसिएशन समेत तमाम मकातब फ़िक्र के मजहबी रहनुमाओं ने शिरकत की। कुरान पाक हमारी मुकद्दस किताब है, इसकी बेहुरमती किसी सूरत बर्दाश्त नहीं करेंगे। ननकाना साहिब में दूसरे रोज़ भी मूसलाधार बारिश के पेश नज़र ज़िले इंतज़ामिया ननकाना मुतहरिक हो गई। डिप्टी कमिश्नर का मुतल्लिका अफसरान के हमरा शहर के मुख्तलिफ इलाकों समेत वाटर डिस्पोजल स्टेशन का दौरा। डिप्टी कमिश्नर की मुतल्लिका इदारों को बर वक्त और तेज़ रफ्तारी से निकासी आब यकीनी बनाने की हदायत। मुसलसल बारिश की वजह से पैदा होने वाली हंगामी सूरत-ए-हाल से निपटने के लिए तमाम मुतल्लिका अफसरान फील्ड में अपना किरदार अदा करें। डिप्टी कमिश्नर मियां रफीक एहसन भारी मशीनरी का इस्तेमाल करते हुए शहर भर से निकासी आब को कम से कम वक्त में मुकम्मल किया जाए। नशेबी इलाकों से पानी की जल्द अज जल्द निकासी यकीनी बनाने के लिए वाटर डिस्पोजल स्टेशन को मुसलसल फ़ाल रखा जाए। चेयरमैन सोराबगोड टाउन लाला अब्दुल रहीम की ज़ेर निगरानी मुहर्रम उल अरहा में इंतजामात के हवाले से मीटिंग का इनेकाद किया गया। मज़ीद तफसीलात जानते हैं कराची से हमारे नुमाइंदे सन्नाउल्लाह हेगड़ो की इस रिपोर्ट में। हाँ जी बिल्कुल, आपको बताते चलें चेयरमैन सोराबगोड टाउन लाला अब्दुल रहीम की ज़ेर निगरानी मुहर्रम उल हराम में इंतजामात के हवाले से मीटिंग का इनेकाद किया गया। इस मौके पर वाइस चेयरमैन इमरान बिरोई, म्यूनसिपल कमिश्नर इम्तियाज मक्सी, वाइस चेयरमैन यूसी 600 मेंबर ऑर्गेनाइजिंग कमेटी जिला शर्की सरवर खान गाजी, चेयरमैन यूसी 7 चौधरी फारूक जमान और दीगर मौजूद थे। सोराबगोड टाउन में मौजूद तमाम इमाम बारगाहों को लाहक तमाम तर मसाइल के हवाले से मुताल्लिका अफसरान को अहकामात जारी किए गए। इस मौके पर एसएचओ सोराबगोड, एसएचओ साइट सुपर हाईवे, एग्जीक्यूटिव इंजीनियर वाटर, असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव इंजीनियर डीएमके इलेक्ट्रिक, अमला, सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड भी मौजूद थे। इस मौके पर टाउन चेयरमैन लाला अब्दुल रहीम और दीगर का कहना था कि मुहर्रम और हराम में अमन व अमान की सूरत हाल को पैदा करना टाउन इंतजामिया की अवलीन तरजीह है। तमाम इदारे इस महीने में अपनी जिम्मेदारियां अहसन तरीके से सर अंजाम दें। उन्होंने मजीद कहा कि सोराबगोड टाउन के मुख्तलिफ इलाकों में इमाम बारगाहों के इतराफ सफाई सुथराई के इंतजामात वक्त से पहले कर दिए जाएंगे। इबादत गाहों के इर्द गिर्द माहौल साफ सुथरा रखने के लिए अहकामात जारी कर दिए हैं, जो यूसीस की सतह पर मुंतजमीन से राब्ते में रहेंगे। जी कराची, हैदराबाद, मीरपुर खास के बाद अब सक्कर में भी क्राइम सीन को डिटेक्ट करने के लिए 30 अफराद और जदीद आलात की 3 मोबाइल पर मुश्तमिल एक यूनिट कायम किया गया, जिसमें खैरपुर, गोडकी समेत दीगर इलाकों में ये यूनिट काम करने के लिए तैयार है। जदीद टेक्नोलॉजी से 3 वैन भी इस यूनिट का हिस्सा है। अंदरूनी सिंध में मर्डर, रेप केस, चोरी और बहुत सी वारदातें होती हैं, जिसकी रोकथाम के लिए एक यूनिट कायम करने की अशद ज़रूरत थी। खबरों के सिलसिले को आगे बढ़ाएं, आपको बताएं कि सरारी शहर में तहरीक लब्बैक पाकिस्तान की जानिब से स्वीडन में कुरान पाक की बेहुरमती के खिलाफ रैली निकाल कर एहतजाजी मुजाहरा किया गया और नारेबाजी की गई। मुजाहिरीन में हाफिज राज मक्सी समेत दीगर शामिल थे। मुजाहिरीन का कहना था कि इस मलून पर लानत भेजते हैं जिसने पाक किताब को जलाया। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर नाजिल फरमाई गई पाक मुकद्दस कुरान मजीद की बेहुरमती कतन बर्दाश्त नहीं करेंगे। हुकूमत पाकिस्तान स्वीडन से सफारती ताल्लुकात ख़त्म करे, स्वीडन के इस्तेमाल शुदा प्रोडक्ट पर पाबंदी लगाई जाए।
چین کے جنوبی اور وسطی حصوں میں شدید بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلاب نے تباہی مچا دی. متاثرہ علاقوں میں ریلیف اور ریسکیو سرگرمیاں جاری ہیں. مزید تفصیلات بیجنگ سے شاہد افراز خان کی اس رپورٹ میں. چین میں اس وقت شدید موسم سے نمٹنے کے لیے مسلسل کوششیں جاری ہیں. ملک کے جنوبی اور وسطی حصوں میں بارشوں کی وجہ سے آنے والے سیلاب نے نظام زندگی کو شدید متاثر کیا ہے. سیلاب کی وجہ سے شدید متاثرہ علاقوں میں چونگچنگ شہر، صوبہ ہونان اور صوبہ سیچوان شامل ہیں. متاثرہ شہریوں کا محفوظ مقامات پر انخلاء کیا گیا ہے اور انہیں ہر ممکن سہولیات پہنچائی جا رہی ہیں. حکام کی جانب سے پیش کی انتباہ اور بروقت اقدامات کی بدولت جانی نقصان کو کم سے کم کیا گیا ہے. صدر شی جن پنگ نے تمام سطحوں پر حکام کو ہدایت کی ہے کہ وہ لوگوں کے تحفظ اور املاک کو یقینی بنانے کو اولین ترجیح دیں اور سیلاب کی روک تھام اور آفات سے نمٹنے کے لیے اپنے کام کے ذریعے نقصانات کو کم سے کم کریں. انہوں نے نیشنل فلڈ کنٹرول اور خشک سالی کے امدادی ہیڈ کوارٹر، ایمرجنسی مینجمنٹ ڈپارٹمنٹ، آبی وسائل کی وزارت اور دیگر متعلقہ محکموں پر زور دیا کہ وہ مجموعی طور پر کوارڈینیشن کو بڑھائیں اور ریسکیو اور ریلیف فراہم کرنے کے لیے ہر ممکن کوشش کریں. سی پی سی کی تمام سطحوں پر کمیٹیوں اور مختلف سطحوں کی حکومتوں کو سیلاب کی روک تھام اور آفات سے نجات کی بنیادی ذمہ داری پوری طرح سنبھالنی چاہیے. انہوں نے کہا کہ مؤثر طریقے سے لوگوں کے جان و مال کی حفاظت کو اولیت میں رکھنا چاہیے اور مختلف نوعیت کے نقصانات کو کم کرنے کی کوشش کرنی چاہیے. گزشتہ دہائی کے دوران چین نے آفات سے بچاؤ و امدادی سرگرمی اور ہنگامی رد عمل کے نظام میں مزید بہتری لائی ہے اور اس نظام کو قوانین و ضوابط، عملے، مواد اور ٹیکنالوجی کی مدد سے مزید مضبوط بناتے ہوئے قیمتی انسانی جانیں بچائی گئی ہیں. شاہد افراز خان، بیجنگ. A1 ٹی وی کے علاقائی بلیٹن سے فی الوقت اتنا ہی. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے دیکھتے رہیے A1 ٹی وی.